अस्सलामुअलैकुम, दिस इज़ मोहित पीज़ादा इन वाशिंगटन, यूनाइटेड स्टेट्स। आज 25 मार्च 2026 है, बुध का दिन है। मैं तकरीबन 34-35 घंटों के बाद इस यूट्यूब चैनल के ऊपर लौट रहा हूँ और मेरा ख़्याल है कि बहुत से लोग सोच रहे होंगे, आप में से सारे तो नहीं सोच रहे होंगे, लेकिन कुछ लोग ज़रूर सोच रहे होंगे कि डॉक्टर मोईद जो है, वो कहाँ गुम हो गए? एक ऐसे वक़्त में जब लोग कम से कम 2-2 3-3 वीडियोज़ कर रहे हैं और दुनिया भर में बहुत इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट्स हो रही हैं और पाकिस्तान के लोगों की उनके ऊपर निगाहें जो हैं, वो मरकूज़ हैं। और ख़ास करके जब हम सुन रहे हैं, अब तो तकरीबन 24 घंटे से दुनिया के तमाम अखबारात इस चीज़ का ज़िक्र कर रहे हैं। कोई भी ऐसा अखबार नहीं है बड़ा जिसमें ये ज़िक्र ना हो रहा हो कि कैसे पाकिस्तान के आर्मी चीफ़ जनरल आसिम मुनीर साहब, फ़ील्ड मार्शल, चेयरमैन, चीफ़ ऑफ़ द डिफेंस स्टाफ जो हैं, वो अमेरिका और ईरान के दरमियान मीडिएट करवा रहे हैं और पाकिस्तान के ज़रिए एक 15 नुकाती एजेंडा या प्रपोज़ल जो है, वो अमेरिका के सदर ने ईरान को भिजवा दिया है, जिसका अभी कोई जवाब नहीं आया। उस 15 नुकाती प्रपोज़ल को इसराइल के साथ भी शेयर कर लिया गया है, जिसका ताल्लुक बहुत हद तक न्यूक्लियर इश्यू से है। पूरे के पूरे 15 नुकात जो है, वो अभी सामने नहीं आए। तो ऐसे मौसम में, ऐसे सीज़न में मेरा गुम हो जाना, जबकि मेरा इंटरनेशनल रिलेशन से बहुत ज़्यादा दिलचस्पी है या इंटरेस्ट है, वो वाक़ई बात क्वेश्चन तो बनता है। उस सवाल का जवाब ये है कि चूँकि ये चीज़ बड़ी अहम है और ये चीज़ बड़ी अजीब है और इसके अंदर बहुत से पेचीदगियाँ हैं, तो मैंने ये जो पिछले पूरे 30, 35, 36 घंटे हैं, वो मैंने रिसर्च करने में, पढ़ने में, लोगों को सुनने में, लोगों से बात करने में, जो कुछ अमेरिका के अंदर बेस्ट पॉसिबल एक्सपर्ट्स और सोर्स पर्सन्स इसको किस तरह से देख रहे हैं, उसको सुनने में मैंने गुज़ारे। और मेरे सामने जो बहुत इम्पोर्टेंट सवाल है, कुछ सुनने से पहले भी मेरे सामने ये इम्पोर्टेंट सवाल था, लेकिन उन सब लोगों को सुनने के बाद और जो कुछ पब्लिश हुआ है गुज़िश्ता 30 घंटों में, मसलसल एनालिसिस पब्लिश हो रहा है चंद-चंद घंटों में, एक्सियोस के अंदर, न्यूयॉर्क टाइम्स पे, वॉशिंगटन पोस्ट के अंदर, सोशल मीडिया पे जो लोग क्या लिख रहे हैं, इसराइल के अखबार क्या कह रहे हैं, जीसीसी के अंदर से किस किस्म के दावे किए जा रहे हैं। और ये मैं आपको बताऊँ, फ्रैंकली बहुत इंपॉर्टेंट है समझना कि बहुत सी डिसइन्फॉर्मेशन बड़े ऑर्गेनाइज़ तरीके से की जा रही है। अमेरिका के बड़े अखबारात के अंदर भी, अमेरिका की बहुत सी पब्लिकेशंस में, सोशल मीडिया में, ट्विटर के ऊपर लोग बहुत से क्लेम्स कर रहे हैं, बहुत सी डिसइन्फॉर्मेशन है। फिर उस डिसइन्फॉर्मेशन को भी उसकी तह तक जाना पड़ता है उसको समझने के लिए। और इन सारी चीज़ों को देखने के बाद जो क्वेश्चन मैंने अपने लिए और आपके लिए फ्रेम किया है, वो क्वेश्चन ये है कि इज़ पाकिस्तान हेल्पिंग एंड द वॉर ऑन ईरान? इज़ पाकिस्तान हेल्पिंग एंड द वॉर ऑन ईरान और पाकिस्तान इज़ हेल्पिंग डोनाल्ड ट्रंप एंड नेतन्याहू मैनेज इट बेटर? क्या पाकिस्तान ईरान के ख़िलाफ़ जो एक खुली जहारियत की, बर्बरियत की, चंगेज़ियत की जंग हो रही है, मुस्लिम ब्रदर नेबर ईरान के ख़िलाफ़, क्या पाकिस्तान उसको ख़त्म करने के लिए, उस जंग को ख़त्म कराने में किसी रिस्पेक्टेबल तरीके से एफ़र्ट कर रहा है, या पाकिस्तान महज़ अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप और इसराइल के प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू की मदद कर रहा है इस जंग को बेहतर मैनेज करने के लिए, ताकि उनके रिज़ल्ट्स बेहतर मैनेज हो सकें? ये वो क्वेश्चन है जो आपको फ्रेम करना पड़ता है जब आप गुज़िश्ता 30 घंटों की तमाम चीज़ों को सुनते हैं, देखते हैं और पढ़ते हैं। अब आइए इसको एक-एक करके हम देखें। देखिए, कुछ चीज़ें बड़ी ऑब्वियस होती हैं, जब आप एनालिसिस करते हैं तो आपको वो चीज़ें देखनी पड़ती हैं जो बड़े विज़िबल तरीके से आपको नज़र आ रही होती हैं। जो चीज़ बड़ी ऑब्वियस है कि मंडे के दिन, सोमवार के दिन, अब से 2 दिन पहले डोनाल्ड ट्रंप को एक ऑफ द रैंप जाने का मौका मिला। एक ऐसे क्राइसिस से, एक ऐसे प्रॉब्लम से, एक ऐसे बहुत बड़े बहरान से, जो उन्होंने खुद अपनी यबड़ी मार के खड़ा किया हुआ था। और वो ये था कि मैं अगर 48 घंटे में स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ मुकम्मल तौर पे ईरान ने ना खोली, तो मैं ईरान का सबसे बड़ा पावर प्लांट डिस्ट्रॉय कर दूँगा और एक-एक करके बाकी सारे डिस्ट्रॉय करना शुरू कर दूँगा। ये पता नहीं क्या उनकी स्टेट ऑफ माइंड थी, किसने उनको कहा कि उनको इस किस्म की बात करनी चाहिए। यही वजह है कि मैंने पिछली दोनों व्लॉग्स में आपको एक किताब दिखाई थी, द डेंजरस केस ऑफ डोनाल्ड ट्रंप। क्योंकि कोई भी अगर वो सेन एडवाइज़र से बात करते, अपने वाइस प्रेसिडेंट से बात करते, अपने सेक्रेटरी ऑफ स्टेट से बात करते, अपने चेयरमैन जॉइंट डिफेंस से बात करते, सीआईए के, वो भी बेचारे लेटे ही हुए हैं सारे, लेकिन उनसे भी बात करते, क्योंकि सीआईए की जितनी रगड़ा रगड़ी हुई है सेनेट के अंदर, जॉन रेडक्लिफ की, वो मेरे जहन में आ गई। बहरहाल अगर वो किसी भी सेंसिबल इनपुट लेते तो उनको ये बात नहीं करनी चाहिए थी। लेकिन मंडे के दिन में और आईआरजीसी ने कह दिया कि अगर ऐसा होगा तो हम भी प्रोपोर्शनेट रिस्पॉन्स करेंगे, और जीसीसी का जो सबसे बड़ा पावर प्लांट होगा किसी मुल्क का, और उन्होंने वो टारगेट्स इशू भी कर दिए थे कि क्या टारगेट्स एग्जिस्ट करते हैं सऊदी अरब के अंदर, क्या टारगेट्स एग्जिस्ट करते हैं कुवैत में, बहरीन में, कतर में, मुत्तहिदा अरब इमारात में, और दुबई तो टारगेट से भरा पड़ा है अगर किसी को उसको करना हो निशाना। और ऊपर से प्रॉब्लम ये था कि जीसीसी कंट्रीज़ का जो पावर सिस्टम है वो किसी भी मॉडर्न यूरोपियन और नॉर्थ अमेरिकन कंट्री की तरह
वो इंटीग्रेटेड है, यानी कहीं से उसमें एक जगह पे रखना अंदाज़ी होगी तो सारी की सारी मार्केट जो है, सारा का सारा सिस्टम जो है वो बैठ जाएगा। जबकि ईरान के 300 से ज़्यादा ग्रिड्स हैं और वो आपको हर एक ग्रिड को इंडिविजुअली निशाना बनाना पड़ेगा, वो इंटरडिपेंडेंट, इंटरकनेक्टेड नहीं है। अब मंडे के दिन डोनाल्ड ट्रंप के सामने सूरत हाल ये थी कि अगर मैं, मेरा तो खोला नहीं उन्होंने स्ट्रेट ऑफ हॉर्मस, और मैं निशाना बनाता हूँ और वो डेफिनेटली निशाना बनाएंगे, उन तक बात समझ आ चुकी थी, तो इसका मतलब है कि जीसीसी के अंदर कोहराम मच जाएगा, और जब जीसीसी में कोहराम मचेगा तो पूरी दुनिया में कोहराम मचेगा। और ऑयल की प्राइसेस जो पहले 100 से बहुत ऊपर थी, जो स्टॉक मार्केट के स्टेक्स पहले ही हिले हुए थे, स्टॉक शेयर्स जो थे, वो और जो है मार्केट डिस्टेबलाइज हो जाएगी। तो जब उन्होंने मंडे को अचानक ये ऐलान कर दिया कि ईरान ने मुझसे रब्ता कायम किया है, वो मुझसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं, वो टॉक्स के लिए आमादा हैं, और ईरानियंस जो हैं उनको अपनी शिकस्त का एहसास हो चुका हुआ है। वो बड़ी अब रीज़नेबल बातें कर रहे हैं, बड़ी सब्सटेंटिव किस्म की डील और कंसेशंस करने को तैयार हैं न्यूक्लियर इशू के ऊपर, और बहुत सॉलिड किस्म के लोगों से हमारी बात हो रही है। सॉलिड लोग कौन थे? वो पाकिस्तान के सॉलिड लोग थे, जनरल आसिम मुनीर थे, जिनकी तरफ, क्योंकि जनरल आसिम मुनीर के बारे में इस किस्म की टर्म्स डोनाल्ड ट्रंप इससे पहले इस्तेमाल कर चुके हैं कि इज़ वेरी गुड मैन, वेरी सॉलिड मैन, और वो उनकी उनकी वोकैबुलरी भी बड़ी लिमिटेड है। तो ये सॉलिड जनरल आसिम मुनीर थे, ये सॉलिड ईरान के लोग थे, ये बात क्लियर नहीं हो सकी, लेकिन उसका नतीजा निकला कि ये स्टेटमेंट खुद से दे के जो डोनाल्ड ट्रंप ने दी, उसके नतीजे में डोनाल्ड ट्रंप को उस क्राइसिस और बहरान से एग्ज़िट मिला जो उन्होंने खालिस्तान खुद खड़ा किया हुआ था। किसी और ने उनके लिए नहीं खड़ा किया था, वो उन्होंने खुद खड़ा किया था। अगर डोनाल्ड ट्रंप अटैक ना करते, वो अटैक नहीं कर सकते थे, मैंने आपको पिछले दोनों वीलॉग्स में बताया। तो डोनाल्ड ट्रंप के लिए एक इंतहाई एम्बैरेसिंग, एक इंतहाई ह्यूमिलिएटिंग सूरत हाल पैदा हो रही थी, जिसमें वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर लगते, और करते तो जो क्राइसिस खड़ा होना था उसके बाद भी वो उसको हैंडल नहीं कर सकते थे, बिकॉज़ वो ईरान के 300 पावर सिस्टम डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते थे, और 2-4 अगर ईरान ने डिसैलिनेशन प्लांट और बिजली के सिस्टम उड़ा देने थे जीसीसी में, तो डोनाल्ड ट्रंप की सारी पॉलिटिक्स जो है वो हवा में लटक जानी थी। ये वो मोमेंट था जिससे डोनाल्ड ट्रंप को रिलीफ मिली, और उस रिलीफ में फिर पाकिस्तान का नाम आ गया। अब आप ये देखें, अमेरिका के लोग जब डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, वो कंफ्यूज हो गए उनकी बात सुन के कि ये डोनाल्ड ट्रंप हर दिन, हर 6 घंटे के बाद एक नई बात करते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप को ईरान भला किस तरह से कोई डील जो है वो दे रहा है। और बहरहाल एडवांटेज ये हुआ कि ऑयल प्राइसेस जो हैं वो नीचे जाने लग गई, और अभी तो मेरे ख्याल 90 और 100 के दरमियान आ चुकी हुई हैं। स्टॉक्स जो डिस्टेबलाइज थे वो स्टेबलाइज हो गए कंपनीज के। ईरान की तरफ से जवाब ये आया, उन्होंने डिनाई कर दिया कि उन्होंने कहा कि ये हमारी कोई ना बातचीत हो रही है, ना हमसे कोई ऐसा रब्ता हुआ है, कोई ऐसी बातचीत नहीं हो रही। उन्होंने, मेरा ख्याल है अब्बास अरगची का ट्विटर पे तो नहीं था, डॉक्टर अब्बास अरगची जो उनके फॉरेन मिनिस्टर हैं, लेकिन वो ईरान के टेलीविज़न चैनल प्रोग्राम्स में गए, वहाँ पे अपीयर हुए, उन्होंने कहा कि ये खालिस्तान 3 चीज़ों की वजह से किया जा रहा है, ऑयल प्राइसेस की वजह से, मार्केट की वजह से, और तीसरा ये है कि ये अपने नए जो मिलिट्री प्लान्स हैं उनको प्रिपेयर कर रहे हैं, उनको फाइन ट्यून कर रहे हैं फॉर मेकिंग न्यू मिलिट्री प्लान्स। अब इसके ऊपर दायरा लगाएं आप कि ये अपने नए मिलिट्री प्लान्स को फाइन ट्यून करने के लिए, ठीक, एक तो क्राइसिस से निकलना ज़रूरी था, दूसरा ये कि अपने नए मिलिट्री प्लान्स को फाइनलाइज कर रहे हैं। अब गुज़िश्ता 24-36 घंटे में एक ईरान के, इसीलिए मैंने आपको कहा कि डिसइंफॉर्मेशन बहुत है, ये एक स्टेटमेंट है जिसको मुख्तलिफ पब्लिकेशंस, कहीं एक्सियोस, कहीं न्यूयॉर्क टाइम्स, कहीं रॉयटर्स, कहीं एएफपी, कहीं गार्डियन, इसको मुख्तलिफ अंदाज से प्रेजेंट कर रहे हैं, कहीं नाम लिखा है, कहीं नाम नहीं लिखा। और ये स्पोक्स पर्सन हैं ईरान की मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स के, इस्माइल बागेही, जिनकी एक ही स्टेटमेंट है जो पिछले 48 घंटों में हमारे सामने आई है, और रॉयटर्स में भी उन्होंने ये कहा कि बहुत से मुल्कों के प्रपोजल्स ईरान के सामने आते हैं, और ईरान उन्हें रिस्पॉन्स करता है एज़ पर इस पोजीशन एंड स्टैंड। और वो मुल्कों से अल जज़ीरा की अंडरस्टैंडिंग है कि उसमें पाकिस्तान भी है, उसमें तुर्की भी है, उसमें इजिप्ट भी है, उसके अंदर ओमान भी है, और ज़ाहिर है ये प्रपोजल्स इन कंसल्टेशन विद यूनाइटेड स्टेट्स जाते हैं। और ये जहन में रखिए कि 28 फरवरी को हमला करने के 3 या 4 दिन के बाद ही ओमान को इंगेज दोबारा किया गया था, और ओमान को कहा गया था कि हम सीज़ फायर करना चाहते हैं, लेकिन ईरान ने उसका टका जवाब दे दिया था। और उसके बाद ईरान की वो पोजीशन सामने आई थी कि हमारी ये कंडीशंस हैं कि हमें एक परमानेंट जंगबंदी चाहिए, ताकि ये जो मजाक है कि हमें बार बार हमला किया जाता है ये ख़त्म होना चाहिए, हमें वॉर रेपरेशंस चाहिए, और ये कि हमें मार्केट, हमें हमारे जो सेंक्शंस हम पे लगाई हैं एक एबनॉर्मल तरीके से, हम नॉर्मल एक मार्केट के तौर पे, एक इकॉनमी के तौर पे हमारा बिजनेस साइकिल फंक्शन नहीं कर रहा, हम पे सिर्फ सेंक्शन हटाई जाए, और ज़ाहिर है फिर ईरान उसमें कुछ देने को भी तैयार होता। तो इस्माइल बघेई ने ये कहा, और जिसको अब तक सैकड़ों दफ़ा रिपीट किया जा चुका है, इस्माइल बघेई का नाम लिए बगैर, कि मुख्तलिफ़ कंट्रीज़ के रेस्पॉन्सेज हमारे सामने आ रहे हैं। यकीन मानिए इसके अलावा कोई और चीज़ नहीं है।
اب اس کے اوپر ہیڈ لائنز بھی بن رہی ہیں، سب ہیڈ لائنز بھی بن رہی ہیں، اس کے اوپر ٹیلی ویژن کی بھی ڈسکشنز ہو رہی ہیں، اور وہ یہ ہے کہ ایران نے کہا ہے کہ ہمیں پروپوزلز مل رہے ہیں، اور کوئی اور ہاں ایک نیو یارک ٹائمز اسٹوری چھپ رہی ہے کہ 4 سورسز نے انکلوڈنگ ون ڈپلومیٹ یہ کہہ دیا ہے. وہ ڈپلومیٹ بھی اسماعیل چونکہ وہ فورن آفس کا بندہ ہے تو وہ اسماعیل بگے ہی وہ ڈپلومیٹ ہے. 4 سورسز پتہ نہیں کون سے ہیں، کسی نے نہیں کہا کہ پروپوزلز میرے ہیں اور ایران ان کو دیکھ رہا ہے. ٹھیک، آگے چلیں. سو ظاہر ہے یہ ساری صورتحال کے نتیجے میں میں نے بہت زیادہ ریسرچ کرنی شروع کی اس کو سمجھنے کے لیے کہ کیا جو اب تک آپ کو اندازہ بھی ہو رہا ہوگا کہ میں نے خاصا اس کو دیکھا ہے اس ایشو کو. اسی سلسلے میں نے ایرک سپرلنگ کے ساتھ ڈسکشن بھی بہت کی اور پھر میں نے ایک ڈسکشن ان کے ساتھ ریکارڈ کی. ایرک سپرلنگ کا میں نے پہلے بھی ایک انٹرویو کیا تھا. یہ ایک واشنگٹن کی پالیٹکس کے انسائڈر ہیں. یہ پہلے کانگریس کے ساتھ کام کرتے تھے، کانگریشنل ایڈ رہے ہیں، کانگریشنل ٹیمز کے ساتھ کام کرتے تھے بہت سال، ان کو انسائڈر ویو ہے. اس کے بعد یہ فارن پالیسی، جسٹ فارن پالیسی کے فاؤنڈر اور اس کے ایڈیٹر اور اس کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہیں along with his ٹیم، اور ان کا آفس جو ہے وہ بھی کانگریس کی جو بلڈنگ ہے اس کے بالکل سامنے. اور وہ میں نے جی وی ایس کے اوپر بھی میں اس کو پلیس کروں گا، اور میں نے اس کو آئیکانو کلاس پہ بھی میں نے اس کو ریلیز کیا. اس کو بہت سے لوگوں نے دیکھا ہے لیکن بہت کم لوگ دیکھتے ہیں انگلش کی ڈسکشنز کو. حالانکہ الٹیمیٹلی میں آپ کو اگلے چند دنوں میں انگلش کی بہت سی ڈسکشنز کروں گا، بلکہ ہو سکتا ہے میں اب انگلش کے اوپر زیادہ فوکس کروں، بیکاز مجھے ایسا لگتا ہے کہ جس کوالٹی کی ڈسکشن اور انٹریکشن ایکسپرٹیز کے ساتھ، ایکسپرٹس کے ساتھ انگلش میں کی جا سکتی ہے، اس کا اشیر اردو میں ممکن نہیں ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ میں اردو کے ویلاگس آنا بند کر دوں گا، میں اردو کی کروں گا، لیکن چونکہ میرا پیشن ہے ورلڈ افیئرز انٹرنیشنل ریلیشنز کا، اور اس میں جس قسم کی بیٹر انڈرسٹینڈنگ، اچھی انڈرسٹینڈنگ، سبسٹینٹیو انڈرسٹینڈنگ جو ہے انگلش میں لائی جا سکتی ہے انٹریکشن کے ذریعے، وہ ظاہر ہے اردو میں نہیں لا جائے. میں اس کو پھر اردو میں بتاتا رہوں گا، لیکن میں کروں گا اس لیے آپ میرے انگلش کا جو چینل ہے آئیکانو کلاس ود محیط پیرزادہ، اسے آپ ضرور جوائن، اس کو ڈھونڈ لیں، وہ آپ کو مل جائے گا آسانی سے. خاص کر کے اگر آپ امریکہ میں ہیں، کینیڈا میں ہیں، تو آپ کو کوئی مشکل نہیں ہوگی. یو کے میں ہے اس کو ڈھونڈنے میں. پاکستان میں چاہے اس کو بھی انہوں نے بہت زیادہ ریسٹرکٹ کیا ہوا ہے. اب کیا چیز نئی ہوئی ہے، یہ سب کچھ تو آپ سن چکے ہیں جس کو میں نے بھی ڈسکرائب کیا. دی اونلی نیو تھنگ جو اس ساری سچویشن میں ہوئی ہے، جس کے بعد ایک انٹرنیشنل خبر بہت بڑی بن گئی ہے اور ہر اخبار میں پاکستان کا ذکر آ رہا ہے، وہ یہ ہے کہ پاکستان کے فارم 47 کے جو وزیر اعظم ہیں جناب شہباز شریف صاحب، انہوں نے ایک ان یوزول قسم کا ٹویٹ کیا ہے. وہ ٹویٹ تو چلے انسان کرتا رہتا ہے، اس کی ان یوزول بات یہ ہے کہ انہوں نے اس میں امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو ٹیگ کیا ہے، اور اس میں انہوں نے عباس اراغچی ایران کے فارن منسٹر کو بھی ٹیگ کیا ہے، اور اسٹیو وٹکاف جو سینئر انوائے ہیں مڈل ایسٹ کے ڈونلڈ ٹرمپ کے، اور ان کے ایک طرح کے رشتہ دار ہی ہیں، گھر کے پنیے ہیں. جس طرح سے شریف فیملی کا سلسلہ ہے، اسی طرح سے یہاں بھی اب سلسلہ شروع ہو گیا. تو اسٹیو وٹکاف کو بھی انہوں نے اس میں ٹیگ کیا، اور یہ انہوں نے ٹیگ کیا اور انہوں نے کہا کہ پاکستان جو ہے وہ اسپیس پرووائڈ کرنے کو تیار ہے، یہ پریولیج ہوگا ایران اور امریکہ کے درمیان جنگ ختم کروانے کے لیے، بلا بلا بلا. اس ٹویٹ کو اگر آپ غور سے دیکھیں، کیونکہ آپ میں سے بہت سے لوگ سمجھتے ہوں گے اس کو، میں تو خیر میڈیا کا پرسن ہوں، یہ ایک خالصتاً فرمائشی ٹویٹ ہے. یعنی یہ ایک ایسا ٹویٹ ہے جو ٹویٹ آن ڈیمانڈ ہے، کہ یہ کہا گیا کہ اس قسم کا ٹویٹ کریں، شاید ٹیکسٹ لکھ کے بھیجا گیا امریکہ سے، تو یہ ٹویٹ کیا گیا. اور اس کے بعد ایک بہت بڑی چیز ہوئی جو اس سے پہلے کبھی بھی نہیں ہوئی، وہ یہ کہ اس ٹویٹ کو ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے جو ٹروتھ سوشل ہے، جو سچائی کا فاؤنٹین ہے ان کا، وہاں سے انہوں نے اس کو شیئر کیا. اس سے کیا پتہ چلتا ہے آپ کو؟ اس کو خالی اس طرح سے نہ دیکھیں. پاکستان میں اس کو کہا جا رہا ہے کہ دیکھیں کتنا امپورٹنٹ ٹویٹ تھا شہباز شریف کا کہ امریکہ کے صدر نے اس کو ری ٹویٹ کر دیا. پاکستان کے تو حالات ذہنی طور پہ اتنے پسماندہ ہیں کہ جتنا بھی آپ اس کا ذکر کریں کم ہے، مطلب روئیں پیٹیں اس کے اوپر. اس سے کلیئرلی یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ ٹویٹ جو ہے یہ فرمائشی ٹویٹ تھا، جو ڈونلڈ ٹرمپ کی ٹویٹ کی ٹیم کے کہنے پہ کیا گیا. اور ایسا نہیں ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے دیکھا، ان کو نظر آ گیا تو انہوں نے اس کو کیا. اور ڈونلڈ ٹرمپ نے ٹروتھ سوشل کے اوپر اس کو اگر شیئر کیا تو اپنے امریکہ کے اندر بیس کو یہ اعتماد دلانے کے لیے کیا کہ میں ہوا میں باتیں نہیں کر رہا. میں نے یہ جو 24 گھنٹے سے یبڑی مار دی ہے کہ بات چیت ہو رہی ہے ایران کے ساتھ، اور ایران معافیا مانگ رہا ہے، ناک رگڑ رہا ہے، وہ پریشان ہیں، وہ شکست خوردہ ہو چکے ہیں، ان کا حوصلہ جواب دے چکا ہے میری ملٹری اچیومنٹس کے نتیجے میں. ان سب چیزوں کو سبسٹینشیٹ کرنے کے لیے پاکستان کے فارم 47 کے وزیر اعظم شہباز شریف کے ٹویٹ کو ڈونلڈ ٹرمپ نے امریکہ میں اپنے بیس کے سامنے استعمال کیا ہے اپنی ایویڈنس کے طور پہ. یعنی امریکہ کے صدر کی ڈیسپریشن کے یہ حالات ہو چکے ہیں کہ پوری دنیا میں نہ ان کو کوئی گورا مل رہا ہے، نہ جرمن مل رہا ہے، نہ فرینچ مل رہا ہے، نہ ان کو کوئی نیٹو کا مل رہا ہے، نہ لاطینی مل رہا ہے، نہ اسپینش مل رہا ہے، نہ چینی مل رہا ہے، نہ جاپانی مل رہا ہے، نہ کورین مل رہا ہے. ان کو آ جا کے ملا ہے تو پاکستان کا فارم 47 کا وزیر اعظم شہباز شریف ملا ہے، جس کے اوپر اس وقت امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی پوری پالیٹکس کا دار و مدار ہے. اب
रूमर्स ये भी हैं कि स्टीव विटकॉफ पाकिस्तान पहुंच चुके हैं, कंफर्म नहीं हुआ, पहले थी पहुंच रहे हैं, फिर था कि वाइस प्रेसिडेंट भी उनके साथ जाएंगे, जेडी वैंस, बहरहाल वो तो ऐसा कुछ हुआ नहीं। ये क्लियर नहीं है कि पहुंचे हैं, ये पहुंच रहे हैं, लेकिन खबर बहुत है कि पहुंच गए। पाकिस्तान के न्यूज़पेपर्स में, सोशल मीडिया में एक तूफ़ान यानी फट चुका है, तूफ़ान बर्पा हो चुका है जनरल आसिम मुनीर की अज़मत के हवाले से कि खुदा जिसको इज़्ज़त दे, जिसको ज़िल्लत दे, और लोगों को एहसास हो जाना चाहिए कि जनरल आसिम मुनीर अब दुनिया के एक बहुत बड़े स्टेटमेंट्स बन के इमर्ज कर रहे हैं। इस सारी सिचुएशन के दरमियान में अभी थोड़ी देर पहले मैंने चेक किया है, कहीं पर ईरान का कोई रिस्पॉन्स नहीं आया। इनफैक्ट मैंने लेटेस्ट स्टोरी देखी है जो अब से कोई, मेरा ख्याल है लिटरली 30 मिनट पहले, बराक राविद जो एक्सियोस के मेन, एक्सियोस में लगता है बंदा ही है क्या, बराक राविद हैं उनके रिपोर्टर्स जो इसराइल की भी खबरें करते हैं या वाशिंगटन की खबरें करते हैं। तो बराक राविद की जो स्टोरी है वो ये है कि वाइट हाउस ने इसराइल के साथ 15 पॉइंट अपने शेयर कर लिए हैं जो उन्होंने ईरान के साथ शेयर किए हैं, और अब एक मुमकिन मीटिंग जो थर्सडे को होनी है, अब वेडनेसडे का दिन ख़त्म होने को है मिडिल ईस्ट के अंदर, तो जो मुमकिन मीटिंग थर्सडे को होनी है स्टीव विटकॉफ की, उसके लिए, अच्छा स्टीव विटकॉफ की मीटिंग होनी है, और उसके लिए अभी तक ईरान के जवाब का इंतज़ार किया जा रहा है, और बड़ी उसमें यानी जस्तजू जो है वो पाई जाती। स्टीव विटकॉफ से ईरान कैसे मिलेगा, मैं मजीद भी इसका जिक्र करता हूँ। स्टीव विटकॉफ वो शख्स है, पहले तो अमेरिका में इस वक्त स्टीव विटकॉफ का जो भी जिक्र करता है पॉडकास्ट में, वो कहता है रियल एस्टेट एजेंट, डोनाल्ड ट्रम्प्स रियल एस्टेट एजेंट। कोई नहीं कह रहा कि स्टीव विटकॉफ मिडिल ईस्ट एनवॉय है, वो ये कहते हैं डोनाल्ड ट्रम्प्स रियल एस्टेट एजेंट। उसकी वजह, जैसे मैंने आपको कहा कि स्टीव विटकॉफ एक ठेकेदार है, जो छोटा मोटा ठेकेदार है अमेरिकन कॉन्टेक्स्ट में। पाकिस्तान के हिसाब से ज़ाहिर है वो बहुत अमीर आदमी है, लेकिन अमेरिका के हिसाब से वो एक छोटा सा ठेकेदार है जिसके ताल्लुकात हैं डोनाल्ड ट्रंप के साथ। और ये सब लोग जिनको इस नेगोशिएशन में भेजा गया, ना इनकी एक्सपर्टीज़ है न्यूक्लियर मैटर्स पे ईरान जैसे मुल्क से बात करने के लिए, और ना ही ये सेनेट कन्फर्म्ड है इस रोल के लिए। बहरहाल असल चीज़ देखने वाली ये थी कि अब्बास अरगची, जिनको कि टैग किया है शहबाज शरीफ साहब ने, उनका क्या रिस्पॉन्स जो है वो हमारे सामने आया। ईरान के फॉरेन मिनिस्टर डॉक्टर अब्बास अरगची जो हैं, उनके ट्विटर हैंडल को मैं हर घंटों घंटों के बाद देख रहा हूँ, और उस पे वो पुराना 2 दिन का ट्वीट है, जिस पे उन्होंने ये कहा था कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ खुली है, वो बंद नहीं है, सिर्फ चंद मुल्कों के लिए बंद है। सिंस देन ईरान ने ऑफिशियली यूनाइटेड नेशन को ये इन्फॉर्म किया है इन राइटिंग, उनके एम्बेसडर ने न्यूयॉर्क के अंदर, कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ पूरी दुनिया के लिए खुली है, सिर्फ कॉम्बैटेंट वॉरिंग कंट्रीज़ एज़ पर द इंटरनेशनल लॉ, सिर्फ जो वॉरिंग कंट्रीज़ हैं जिन्होंने ईरान के ऊपर जंग डिक्लेयर की हुई है, उनके लिए स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ जो है बंद है। ये उनकी ऑफिशियल पोजीशन है। उसके अलावा अब्बास अरगची ने, जिनको टैग किया है शहबाज शरीफ साहब ने, उन्होंने चंद घंटे पहले जर्मन प्रेसिडेंट ने जो स्टेटमेंट दी है, जिसमें उन्होंने कहा है कि अमेरिका और इसराइल का हमला जो है ये इंटरनेशनल लॉ की मनाफी है, इंटरनेशनल लॉ की खुल्लम खुला वायलेशन की गई है, उसको अप्रिशिएट किया है। और जर्मन एम्बेसडर के ट्वीट को, उनकी स्टेटमेंट को उन्होंने उसको कोट ट्वीट किया है डॉक्टर अब्बास अरगची। डॉक्टर अब्बास अरगची ने पाकिस्तान के हवाले से, अमेरिका के हवाले से, डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से, मीडिएशन के हवाले से, टॉक्स के हवाले से, 15 नुकाती एजेंडा, वो फॉरेन मिनिस्टर है ईरान का, उन्हें किसी किस्म का उन्होंने बात नहीं की। ठीक, अब इसमें और चीज़ें ऐड करते चले जाएं। जैसे मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि इसराइल के प्राइम मिनिस्टर ने एक वीडियो इशू की, जिसमें उन्होंने कहा कि अमेरिका के सदर मेरे काउंटर पार्ट, अमेरिका के सदर को काउंटर पार्ट वो कह रहा है अपना, जो मैं कुछ लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल करना चाह रहा, ये इतना सा इसराइल है और अमेरिका का सदर उसका काउंटर पार्ट है। बहरहाल एनीवे, उसने कहा कि अ, ईरान, वो समझते हैं कि नेगोशिएशन हो सकती है ड्यू टू वॉर अचीवमेंट्स, लेकिन हम अपने हमले ईरान और लेबनान पे जारी रखेंगे, और वो हमले उनके जारी हैं। और इसराइल ने अब 7वां ग्राउंड इन्वेजन कर दिया है लेबनान का 1980 से, 7th ग्राउंड इन्वेजन है। और अब वो कह रहे हैं कि जो लिटानी रिवर है उस तक का जितना इलाका है वहाँ पर डिमांड हो रही है, इसराइल के लीडर कह रहे हैं कि इसको इसराइल प्रॉपर में ही शामिल कर लिया जाए, जैसे गज़ा है और वेस्ट बैंक है, इसको भी इसराइल के अंदर ही शामिल कर दिया जाए। लेकिन इस वीडियो की इंपॉर्टेंस मुझे अमेरिकन एनालिस्ट से ये पता चली, मैंने एक एनालिस्ट को सुना जिन्होंने ये कहा कि ये तासुर देने की कोशिश की जाती है कि इसराइल के प्रेसिडेंट में और डोनाल्ड ट्रंप में कोई डाइवर्जेंस है। ये दोनों मसलसल हर दिन बात करते हैं, और ये जो कुछ भी करते हैं ये एक सोचा समझा डिसेप्शन प्लान होता है, जिसमें दुनिया को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश की जाती है, एज़ इफ़ कि इसराइल का प्राइम मिनिस्टर अपनी बात कर रहा है तो अमेरिका का प्रेसिडेंट अपनी बात कर रहा है तो उसकी बात नहीं मानता। एलेक्स पर्लिंग का अगर आप इंटरव्यू देखेंगे, जो इस वक्त आपको मिल जाएगा मेरे इंग्लिश चैनल पे, आइकॉनो क्लास विद मोहित पीरज़ादा पे, वो एक जगह पे बड़ी फ्रस्ट्रेशन से ये कहता है कि इसराइल के सिपाहियों की पैंटें और उनके जूते, उनकी गोलियां, उनका खाना खर्चा, इनका फाइनेंस, इनका सब कुछ, दूध पानी चाय शक्कर, वो सब अमेरिका प्रोवाइड करता है।
یہ تو ہماری مرضی کے غیر ٹائی نہیں پہن سکتے. ان کی کیا مجال ہے کہ اگر ہم ان کو کہیں کہ جنگ بند کرو تو یہ جنگ نہ بند کریں. یہ معاملہ کچھ پرسرار سا ہے. وہ ڈسکشن آپ ضرور دیکھیں. بہرحال اینالسٹ کا یہ خیال ہے کہ نیتن یاہو کی جو ویڈیو اسٹیٹمنٹ ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی اسٹیٹمنٹ کے بعد، یہ ڈائیورجنس آف پوائنٹ آف ویو نہیں ہے، یہ ایک ڈسیپشن ہے اور یہ ایک کھیل ہے جو کھیلا جا رہا ہے. اس کے اندر ایڈ کر لیں کہ مسلسل امریکہ میں ساتھ ہی خبر چھپ رہی ہے کہ 82nd ایئر بورن ڈویژن موبیلائزڈ ہے. کہیں 2000 کا فگر ہے، کہیں 3000 کا فگر ہے. دس از ان ایڈیشن ٹو دی 6500 مرینز جو آلریڈی ڈسپیچ ہو چکے ہیں. وہ کس پرپس کے لیے ڈسپیچ ہوئے ہیں؟ ایئر بورن ڈویژن جو ہے 82nd ایئر بورن ڈویژن، اس کی جو تیاریاں اور فائنلائزیشن ہو رہی ہیں وہ کس چیز کے لیے ہو رہی ہیں؟ کیا انہوں نے یعنی جب فرائیڈے کا دن آئے گا اس کے بعد یہ کہہ کے کہ نیگوسیشن نہیں ہو سکی ہے یا نیگوسیشن میں کامیابی نہیں ہوئی، انہوں نے کوئی چیز جو ہے وہ بڑا پلان انہوں نے انلیش کرنا ہے. اب نیو یارک ٹائمز میں مسلسل سٹوری چھپ رہی ہے، نیو یارک ٹائمز کے علاوہ بھی چھپی ہے ایک دو جگہوں پہ، کہ محمد بن سلمان جو ہیں وہ ابھی بھی ڈونلڈ ٹرمپ کے زور دے رہے ہیں کہ آپ کو ایران کو چھوڑنا نہیں ہے اسٹیج کے اوپر، آپ کو ایران کا انرجی سٹرکچر ڈسٹروائے کر دینا چاہیے، اس کی پیٹرولیم انڈسٹری کے اوپر بھی آپ حملہ کر دیں. ایک امریکن ڈیفنس اینالسٹ کو میں سن رہا تھا، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ایران کا حملہ تو ایران جو سعودی عرب کہہ رہا ہے کہ ہم جنگ، ہاں سعودی عرب نے اور ہم جنگ میں شامل ہونا چاہتے ہیں، ہم جنگ میں بہت جلدی شامل ہو جائیں گے. تو ڈیفینس اینالسٹ کا کہنا تھا کہ یہ تو ایران کے لیے بڑی اچھی خبر ہے، بیکاز ایران نے بڑا ریسٹرین کیا ہوا ہے، اور اگر یہ جنگ میں شامل ہوں گے تو ایران کو بہت زیادہ ان کے ٹارگٹس ملیں گے. سعودی عرب کے اور متحدہ عرب امارات کے ابھی تک تو وہ اکا دکا ٹارگٹس کو نشانہ بنا رہے ہیں، اور ان بیچاروں کی سیریمونیل آرمیز ہیں. دس از اے سینئر ایکس آرمی آفیشل آف یونائٹڈ اسٹیٹس. اس کا کہنا تھا کہ ان کی آرمیز سیریمونیل آرمیز ہیں. ان کی پرفارمنس ہم نے ہوتیز کے خلاف دیکھ لی. وہ چھوٹے چھوٹے لڑکے تھے ہوتیز، انہوں نے ٹرم یوز کیا کہ وہ کل کے بچے تھے، ان کے ساتھ تو یہ لڑ نہ سکے. تو یہ ایران کی وار ہارڈنڈ جو فوج ہے جس میں مار کھانے کی اتنی صلاحیت، اس سے کیسے لڑیں گے؟ تو ہم ایک اور ڈیفنس اینالسٹ کا کہنا یہ تھا کہ جب سعودیز یہ کہتے ہیں کہ ہم لڑنے کے لیے آ رہے ہیں ایران کے ساتھ، تو اصل میں کہتے ہوئے ہم پاکستان کو لے کر آ رہے ہیں. انہیں خود نہیں آنا لڑنے کے لیے، وہ پاکستان کے اوپر بینک کر رہے ہیں. سو یہ ساری کہانی سنانے سے کیا پتہ چلا کیا تبدیل ہوا ہے پچھلے 48 گھنٹے میں؟ دو چیزیں ہوئی. ڈونلڈ ٹرمپ کو ایک ایکسٹریملی امبیرسنگ ڈیفیکلٹ ہیوملیٹنگ سچویشن سے ان کو ایگزٹ مل گیا، یہ کہہ کے کہ میری ایران سے بات چیت ہو رہی. پاکستان کے جنرل عاصم منیر کی بہت پذیرائی ہو گئی، ان کا نام چھپ گیا ہے. ان کو ایک اسٹیٹسمین کے طور پہ کم از کم ان کی جو ٹیم ہے وہ ان کو دنیا کے سامنے دکھا رہی. دو ڈسکشنز بہت انٹرسٹنگ ہیں، میں چاہوں گا کہ آپ لوگ خود سے دیکھیں. دونوں میں جیریمی اسکاہل جو امریکہ کے ایک بہت پرومیننٹ لیفٹ آف دا سینٹر جرنلسٹ ہیں اور رائن گرم کے ساتھ کام کرتے ہیں، ڈراپ سائٹ میں اس کے فاؤنڈر، ون آف دا فاؤنڈنگ ممبرز ہیں. دونوں ڈسکشنز میں جیریمی اسکاہل ہیں. ایک ڈسکشن بریکنگ پوائنٹس پہ ہے جو ایک الگ سے میڈیا پلیٹ فارم ہے، اور ایک ڈسکشن ڈراپ سائٹ کی ہے جس میں رائن گرم اور مرتضیٰ حسین کے ساتھ ان کی ڈسکشن ہے. اس کے کی پوائنٹس کیا ہیں؟ جیریمی اسکاہل کیا کہتے ہیں؟ جیریمی اسکاہل جو ہیں ان کے رپورٹرز ایران میں ایکٹیو ہیں، ان کے پاس گراؤنڈ میں پریزنس ہے ایران کی. وہ وہاں کا یہ بتاتے ہیں کہ ایران کا انہیں یہ سمجھ آئی ہے کہ جو پین تھریشولڈ ہے وہ عرب ممالک کے مقابلے میں اور امریکہ کے مقابلے میں بہت زیادہ ہے. امریکہ میں اس چیز کی دہائی ہے کہ ہمارے 13 سپاہی مر گئے ہیں، ہمارا اتنا لاس ہو گیا ہے. ایران سے کوئی ایسی دہائی نہیں آ رہی. ان کے شاید ہزاروں لوگ مر چکے ہیں. اگر 16-17 ہزار ایئر ریڈز ہوئے ہیں تو اگر ایک ایئر ریڈ میں ایک ہی آدمی مرا ہو، ہلاک ہوا ہو، جاں بحق ہوا ہو، تو اس کا مطلب ہے کم از کم 16-17 ہزار لوگ جاں بحق ہوئے ہیں. لیکن ایران چپ ہے، وہ اس چیز کو بالکل آرکیسٹریٹ نہیں کرنا چاہ رہا. اور میری انڈرسٹینڈنگ ہے کہ 2 کا فگر رکھیں تو 30,000 سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ ایران میں کم از کم میں کہہ رہا ہوں کہ جاں بحق ہو چکے ہوں گے. لیکن ان کا پین کا تھریشولڈ جو ہے وہ بڑا ڈفرینٹ ہے. دوسرا انہوں نے کہا کہ ان کا یہ اب ایگزسٹینشیل کانفلکٹ ہے ان کے ساتھ 2 دفعہ جس طرح سے کیا گیا اور جس طرح سے جنگ امپوز کی گئی ہے. ان کو صاف نظر آ رہا ہے کہ اگر ہمیں اس کا پرماننٹ سلوشن نہیں ملتا ہے اس جنگ کا، تو ہمیں اگر ایک سیز فائر مل بھی جاتا ہے 3 مہینے کا 6 مہینے کا، اس سے ہمارا کوئی مقصد حل نہیں ہوتا. ہم اور بڑی مصیبت کے اندر گر جاتے ہیں. یہ دوبارہ ریفریش ہو کے، ری گروپ ہو کے، نئے انٹرسیپٹر بنا کے، بیکاز ابھی تو مسلسل دہائی ہے کہ ان کے انٹرسیپٹر جو ہیں وہ کم ہو گئے ہیں، ان کا سارا اسلحہ بارود ختم ہو چکا ہے. انہوں نے کمیشن کر دی ہیں نئی کمپنیز اسلحہ بارود بنانے کے لیے. جیریمی یہ کہتے ہیں کہ ایران کو گارنٹیز چاہیے سالڈ قسم کی کہ مزید جنگیں اس کے اوپر امپوز نہیں کی جائیں گی. جو سینکشن سے ایران کی اکانومی ڈسٹروائے کر دی گئی ہے، ایران کو ان سینکشنز کا خاتمہ چاہیے. میں نے آپ کو بارہا بتایا کہ ایران 1979 کی جب جنگیں شروع کروائی گئیں اور ریولوشن سے پہلے مشرق وسطیٰ کی سب سے بڑی اکانومی سعودی عرب نہیں تھا، ایران تھا. اس وقت ایران کی اکانومی $81 بلین کی تھی، جب اسرائیل کی اکانومی صرف 14-15 بلین ڈالر کی یا 17 بلین ڈالر کی تھی، جب پاکستان کی بھی اکانومی اتنی ہی تھی 16-17 بلین ڈالر کی. اب ایران کی اکانومی 450 بلین 500 بلین ڈالر کی ہے.
جبکہ پاکستان کی اس کے قریب ہے، اسرائیل کی 600-700 بلین ڈالر کی ہے، سعودی عرب کی اکانومی اس وقت 1.3 ٹریلین 1.4 ٹریلین کی ہے، ایران جو سب سے بڑی اکانومی تھا اور جس کی سب سے بڑی فوج تھی، اسے ان سینکشنز نے اور جنگوں نے بالکل ڈسٹروائے کر دیا، اور یہ جنگیں اس پہ امپوز کی گئی ہیں، ایک بھی جنگ اس نے خود نے شروع نہیں کی، اور سینکشنز 1979 سے اس کے اوپر مسلسل ہے۔ جب لوگ نیوکلیئر ایشوز کی بات کرتے ہیں، حزب اللہ کی بات کرتے ہیں، جنگوں کی بات کرتے ہیں، وہ بالکل بھول جاتے ہیں کہ ایران کو تقریباً 50 سال کی سینکشنز کے ذریعے بلیڈ کیا گیا ہے، اور وہ سینکشنز کا اینڈ مانگ رہے ہیں جو ان کی لیجیٹیمیٹ ڈیمانڈ ہے۔ پھر جیرمی اسکائل کا یہ کہنا تھا کہ مسلس کے اوپر، بیلسٹک مسلس کے بنانے پہ وہ بالکل بھی کمپرومائز نہیں کر سکتے، بیکاز اس جنگ نے کیا ثابت کیا ہے پچھلے 28 27 اتنے 25 دنوں سے 26 دن ہو گئے ہیں، اس نے کیا ثابت کیا ہے؟ اس نے ثابت کیا ہے کہ ایران کے پاس اگر کوئی لیوریج تھا اسرائیل سے، امریکہ سے، پوری دنیا سے لڑنے کا، پورے جی سی سی کنٹری سے لڑنے کا، تو وہ اس کے وہ ہزاروں مسل سسٹم تھے، جس کے اندر میں نے امریکن ڈیفنس اینالسٹ کو یہ سنا ہے پچھلے 24 گھنٹوں میں کہ وہ بڑے حیران ہیں کہ ایک ایسا ملک جس کے اوپر ٹیکنالوجی ٹرانسفر کی سینکشنز تھیں، جس کے اوپر ہر قسم کی اکنامک سینکشن تھیں، اس نے اتنا بڑا مسل پروگرام اور انڈر گراؤنڈ اس نے جو مسل سٹیز بنائی ہیں، جو سی این این نے جا کے دیکھی ہیں، یہ انہوں نے کیسا کھڑا کر لیا۔ اور اس کے بارے میں امریکن اینالسٹ کا یہ کہنا ہے کہ در حقیقت یہ ایک اولڈر سویلائزیشن ہے، یہ عربوں کی طرح نہیں ہے، یہ بہت انٹیلیجنٹ لوگ ہیں، ان کا ہیومن ریسورس جو ہے وہ بہت اچھا ہے، ورنہ یہ ممکن ہی نہیں تھا کہ اتنا بڑا انہوں نے مسل سسٹم، یعنی امریکہ کا مقابلہ کرنا، اسرائیل کا مقابلہ کرنا، اکٹھے پورے جی سی سی کو، پوری دنیا کو چیلنج کرنا۔ تو کہتے ہیں وہ کس طرح سے کمپرومائز کر سکتے ہیں اپنے بیلسٹک مسل سسٹم پہ، اس کی کوئی لاجک نہیں ہے۔ پھر کوشچن آ جاتا ہے کہ 2 دفعہ ان کو نیگوسیشن کا بہانہ کر کے بیٹرے کیا گیا، ان کے ساتھ ڈرامہ کیا گیا، اور انہی پہلے جون میں 2025 میں اور ابھی فروری میں، اور یہی کیریکٹرز اسٹیو وٹکاف اور جارڈ کوشنر، جن کے بارے میں ایون جوناتھن پاول جو این ایس اے ہیں، باقی لوگ تو کہہ ہی رہے ہیں، لیکن جو جوناتھن پاول برٹش نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر این ایس اے، ان کا کہنا ہے کہ یہ تو زائنسٹ ہیں، یہ تو اسرائیل کے لیے کام کرتے ہیں، تو ان کے ساتھ وہ کیسے ملیں گے؟ تو یہ پاکستان میں کہہ رہے ہیں کہ اسٹیو وٹکاف نے جا کے ملاقات کرنی ہے، یہ بات بڑی عجیب لگتی۔ اور اسکاہل اور دوسرے سب کا یہ خیال ہے کہ یہ ایک ٹریپ ہے، ایسا لگتا ہے کہ ایک نیا پلان ہے، فرائیڈے کو ایک نیا قسم کا حملہ کرنا ہے، اور اس میں چیزوں کو بنانے کے لیے ڈسیپشن کے طور پہ اس ساری چیز کو استعمال کیا گیا۔ اب اس میں اس چیز کو بڑا امپورٹنٹ ہے کہ نیتن یاہو مسلسل ایران کے میسل کیپیبلٹی کو ڈیگریڈ کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ 5 دن سے آپ نے اور ان کی کیپیبلٹی ڈیگریڈ کرنے کی کوشش کی ہے۔ آپ کا خیال ہے کہ جب ہم اگلا بڑا حملہ کریں گے تو شاید اس طرح سے اس کو رسپونڈ نہیں کر سکیں گے، یہ تو خیر دیٹ ریمینس ٹو بی سین۔ اب اس کا کیا مطلب ہے؟ اس ساری چیز کا مطلب کہیں یہ تو نہیں ہے، خدا نہ خواستہ کہ پاکستان از ناؤ پارٹ آف ٹرمپ اینڈ نیتن یاہو ڈسیپشن پلان اگینسٹ ایران، یعنی جو دھوکہ دہی کی جا رہی ہے، جو فراڈ کیا جا رہا ہے ایران کے ساتھ، اور جو ٹائم بائنگ کیا گیا ہے، کیا پاکستان اس فراڈ کا حصہ ہے؟ اللہ نہ کرے ایسا ہو، لیکن اگر ایسا ہے اور سرکمسٹینشیل ایویڈنس سے اس کے بارے میں بہت شک ہوتا ہے، تو اس سے زیادہ شرم کا مقام ہو نہیں سکتا۔ ہمارے لیے شرم کے بڑے مقامات ہیں، اکثر یہ کہتے ہیں کہ پاسپورٹ نکالتے ہوئے شرم آتی، ہمارا تو چھین ہی لیا انہوں نے، لیکن یہ بڑے ہی دس ول بی اے مومنٹ آف گریٹ شیم اگر یہ ایسا، اللہ کرے ایسا نہ ہو۔ پازیٹیو چیزیں 2-3 ہوئیں پچھلے 24 گھنٹے۔ ایک پازیٹیو چیز وہ ہے جہاں ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ کہا ہے کہ اب نیگوسیشن کے حصے میں سیکرٹری آف اسٹیٹ مارکو روبیو اور جے ڈی وینس بھی اس کا حصہ ہوں گے۔ دونوں کے بارے میں یہ تھا، خاص کر کے جے ڈی وینس کے بارے میں، کہ وہ اس جنگ کے فیور میں نہیں تھے۔ جے ڈی وینس نے اس کی بہت مخالفت کی، ڈیلی گاٹ اے شٹ اپ کال، بعد میں پھر ان کو کہنا بھی پڑا کہ میں صدر کے ساتھ ہوں وغیرہ وغیرہ، لیکن جے ڈی وینس جو ہے اس جنگ کے خلاف تھے، اور ان کا سارا بیس بھی جنگ کے خلاف تھا، اور جے ڈی وینس کے اور ٹکر کارلسن کے بھی آپس میں اچھے مراسم۔ دوسری چیز یہ ہے کہ ٹرمپ مسلسل جو ہے وہ بات کر رہے ہیں کہ ایران نے بہت بڑی کنسیشنز آفر کر دی ہیں نیوکلیئر ایشو کے اوپر، یعنی وہ کنسیشنز جو ایران پہلے ہی آفر کر چکا تھا جنیوا میں، اسے اب ڈونلڈ ٹرمپ ری پیکیج کر رہے ہیں۔ اس سے لوگوں کو یہ شک ہوتا ہے، اینالسٹ کو، کہ ڈونلڈ ٹرمپ اپنے بیس کا ایک مائنڈ بنا رہے ہیں کہ تاکہ لوگ بھول جائیں ہر بات، وہ بھول جائیں کہ ایران نے یہی چیزیں آفر کر دی تھیں، ان کو اس طرح سے پریزنٹ کیا جائے کہ ایران نے کوئی نئی کنسیشنز کر دی ہیں اس 25 دن کی جنگ کے نتیجے میں، مار کھانے کے بعد، جو پہلے انہوں نے نہیں کی تھیں۔ ابھی 24 گھنٹے پہلے میں، انہیں 24 گھنٹوں میں روئٹرز اپسوس کا ایک پول آیا ہے ہلا دینے والا ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے، جس میں پتہ چلا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ 31، ان کا اپروول ریٹنگ اس وقت 30-31 یا 32% رہ گیا ہے، وچ از دا لووسٹ فار اینی پریزیڈنٹ اس وقت، جبکہ مڈ ٹرم جو ہیں وہ ہونے والے ہیں۔ اور 29 مارچ سے نو کنگ موومنٹ جو مسلسل امریکہ میں چل رہی ہے، اس کی دوبارہ ریلیز نکلیں گی پورے امریکہ میں 50 سے زیادہ شہروں میں۔ اس کا بڑا خطرہ ہے، اور یہی ایک بڑی پازیٹیو چیز ہوگی کہ اگر نو کنگ موومنٹ جو ہے، اگر نو کنگ ریلیز جو ہیں وہ شکل اختیار کر لیتی ہیں اسٹاپ وار موومنٹ کا، اور امریکہ کے شہروں میں، امریکہ کے درجنوں شہروں میں
برطانیہ میں، فرانس میں، جرمنی میں، اسپین میں، اٹلی میں، گریس میں، مختلف نارڈک کنٹریز کے اندر، آسٹریلیا میں، نیوزی لینڈ میں، اگر لوگ ایک نو وار موومنٹ، نو وار موومنٹ، نو وار فار اسرائیل، اس موومنٹ کا حصہ بنتے ہیں تو اس سے پریشر پڑے گا ان کے اوپر جنگ روکنے کے لیے. ادروائز ان کے ارادے کوئی ٹھیک طرح سے آپ کہہ نہیں سکتے کہ اسٹیج کے اوپر کیا ارادے ہیں، باوجود تمام تر پریشر. اب اگر اس میں ہم تھوڑا سا پاکستان کی بھی بہت سے پوائنٹس میرے پاس ہیں، میں کوئکلی اس کو ختم کر لوں. بات تو بہت لمبی ہو گئی ہے، مطلب 30 منٹ سے زیادہ کی ویڈیو ہوتی چلی جا رہی ہے. چلے میں اس کو آگے ڈسکس کر لوں گا. بیسکلی مجھے کہنا یہ تھا کہ پاکستان کا رول تو یہی ہونا چاہیے پیس بلڈنگ کا، along with the other major Muslim countries like Turkey, like Indonesia, and like Egypt. لیکن پاکستان سے جتنے بھی سگنل ایمنیٹ ہوئے ہیں گزشتہ چند دنوں میں، وہ سارے کے سارے نیگیٹو ہیں. فوراً سے آپ یہ دیکھیے کہ پاکستان جب بورڈ آف پیس کا ممبر بنا، اب امریکن اینالسٹ کہتے ہیں کہ بورڈ آف پیس خالصتاً ایک الائنس ہے ایران کے خلاف. امام خامنہ کی شہادت پہ اور بہت سے لوگوں کو جو قتل کیا گیا اس پہ پاکستان نے کانڈمنیشن نہیں کی. کوئی دنیا میں کانڈمنیشن کرتا نہ کرتا، پاکستان بینگ ایرانز نیبر اور جو ریلیشن شپ رہے ہیں، پاکستان کی تو کانڈمنیشن بنتی تھی، وہ بھی کانڈمنیشن نہیں کی. سپتمبر 2025 میں جو ڈیفنس پیکٹ کر لیا تھا سعودی عرب کے ساتھ، لیکن گزشتہ چند دنوں میں اس کو بار بار فلانٹ کیا. 2 دفعہ ڈار صاحب نے کہا کہ ایران کو یاد رکھنا چاہیے کہ ہمارا ڈیفنس پیکٹ ہے، ہم آ جائیں گے. ایون مشرف زیدی صاحب نے اس کے بارے میں بات کی، بہت غیر مناسب تھی. ایک ایسا ملک جس نے میڈیشن کروانی ہے. جنرل عاصم کا شیعہ علماء ہی کو بلانا، سب کو نہ بلانا اور ان کو تنبیہ کرنا کہ ایران چلے جاؤ، وہ بھی بہت نیگیٹو چیز تھی. پھر ابھی علماء ایک دو ہیں شیعہ، ان کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے اس کے خلاف بولنے کے بعد. یہ سب نیگیٹو سمپلس. ایڈیشنلی اس کے کچھ اسٹریٹجک ایسے ایشوز ہیں، اور وہ یہ ہیں کہ سیز فائر تو ڈونلڈ ٹرمپ مانگ رہے تھے 4 دن کے بعد عمان کو استعمال کر کے. پاکستان کا کہنا ہے کہ ہم بات چیت کرنے کے لیے ایک پلیٹ فارم پرووائڈ کرنا چاہتے ہیں، یہ اسپیس دیں گے. وہ اسپیس تو ترکی بھی دینا چاہتا ہے، وہ تو ایجپٹ بھی دینا چاہتا ہے، وہ تو قطر بھی دینا چاہتا ہے، وہ تو عمان بھی دینا چاہتا ہے. اس کی تو کوئی اسپیشل چیز جو ہے وہ نہیں بنتی. پاکستان ایک چیز کر سکتا ہے جو شاید کوئی اور نہ کر سکتا ہو، وہ یہ ہے کہ پاکستان اگر چین کو لا سکتا ہے ایز اے گارنٹر، اگر چین کو ڈسکشن کا حصہ بنا سکتا ہے تو پھر اس میں سے ایک وے فارورڈ جو ہے وہ نکل سکتی ہے. ادروائز یہ سارا کا سارا معاملہ بہت فشی لگ رہا ہے کہ کہا کچھ اور جا رہا ہے، اصل میں کہانی کچھ اور ہے. ابھی اتنا ہی، پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے.